जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रऊफ क्लास और आपके सामने नए वीलॉग के साथ हाजिर हूं। पहले दोस्तों को कहना था जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज इमरान खान साहब ने एक बड़ा एक ट्वीट किया है। ट्वीट उनके पास तो नहीं है, ऑफ कोर्स वो ट्विटर हैंडल वो खुद तो नहीं यूज़ कर रहे, लेकिन किसी को लगता है फैमिली में या किसी बहुत ही मोस्ट उनका ट्रस्टेड जो बंदा है उसको उन्होंने अपना ट्विटर अकाउंट और उसका पासवर्ड उन्होंने दिया हुआ है, या उनकी अप्रूवल से वो जो मेरा ख्याल उनसे मिलने जाते हैं, वकील मिलने जाते हैं, फैमिली मिलने जाती है, उनके ज़रिए वो मैसेजिंग जो है ना वो करवाते हैं। और आज बड़ा एक उसमें तवील एक जो मैसेज है जो मेरा ख्याल है बहुत सारे जो उनके मुखालफिन हैं या स्पेशल इस्टेब्लिशमेंट जो है उनके लिए बड़ा हैरान कौन होगा, शॉकिंग होगा कि वो तो ये समझे बैठे थे कि खान साहब जो है अब उनको बड़ा अरसा हो गया गिरफ्तारी को, तो शायद वो टूट चुके होंगे, शायद वो अब उनका नर्वस सिस्टम वीक हो चुका होगा और ये मुमकिन है कि वो बातचीत के लिए या उनकी टर्म्स एंड कंडीशन पर वो आने के लिए तैयार हो जाएंगे। लेकिन जो उन्होंने एक उन्होंने अपना बयान जारी कराया है ट्विटर पे, और जिसकी ऑफ कोर्स खान साहब की अपनी बहुत बड़ी फॉलोइंग है, फिर उनके हामी हैं, उनका अपना एक आप कह सकते हैं स्टेटस है और अच्छा खासा बड़ा स्टेटस है, लिहाजा एक बड़ी तादाद में वो जो उनका मैसेज है वो उनके फॉलोअर्स तक, उनकी पार्टी तक वो गया है। उनका मतलब ये है कि मैं अभी तक डटा हूँ, मैं खड़ा हूँ, मैं झुका नहीं हूँ, मैं बिका नहीं हूँ और मैं किसी के दबाव या प्रेशर में नहीं आया, और मैं जो हूँ वो कहीं पे कोई बहर भी नहीं जाऊँगा, मैं कोई डील भी नहीं करूँगा। और फिर उन्होंने अपने माजी के जो स्टेटमेंट थे जो पिछले कुछ अरसे से उन्होंने कहना बंद कर दिया था किसी के कहने पे, वो उन्होंने दोहराए हैं। पहले वो अमेरिका के साथ जो उनका एक चल रहा था कि अमेरिकन पहले थे कि वो उनकी उसमें कंस्पिरेसी में शामिल थे, वो फिर उन्होंने उसको वो कर दिया था। आपको याद होगा कि वो कहने लगे थे नहीं जी इसमें अमेरिका का कोई कसूर नहीं, लोकल साजिश थी और यहीं के लोकल जो अनासर थे उन्होंने साजिश की थी, लिहाजा अमेरिकन के साथ तल्लुकात जो है पिछले 6 महीने में वो ठीक करने की कोशिश कर रहे थे। वो उनके वो लगता था कि मामला बड़ी हद तक उनके ठीक हो गए, लेकिन आज के ट्वीट में उन्होंने डोनाल्ड लू की उन्होंने उन पे इल्ज़ाम लगाया है कि वो साजिश थी। अगर डोनाल्ड लू जो है वो अगर एज ए इंडिविजुअल तो कुछ नहीं है, वो अमेरिकन उनको डिप्लोमेटिक कोर को या स्टेट डिपार्टमेंट को वो रिप्रेजेंट करते, लिहाजा फिर उन्होंने एक उन्होंने लफ्ज़ों में उन्होंने अमेरिकन को फिर इसमें इन्वॉल्व किया है, ड्रैग किया है कि आप लोग जो है इसमें साजिश में भी शामिल थे, और साथ में उन्होंने जनरल बाजवा का नाम दोबारा लिया है और गद्दारी कह के किया कि उन्होंने गद्दारी की थी। और ऑफ कोर्स के ये उनका बयाना था, लेकिन बाद में इस बयान में भी उन्होंने चेंज कर दी थी। अब वो इस बात को भूलने के लिए प्यार से शामिद कुरैशी साहब के बयान पढ़ लें, या आपको याद होगा आरिफ अलवी साहब के या फवाद चौधरी साहब के या दीगर के, तो वो इन बातों को उस पर कहते थे कि जनाब कि अब मामला जो है ना वो ख़त्म हो चुका है, लिहाजा इसकी अब ज़रूरत नहीं रही। लेकिन अब उन्होंने दोबारा इस मामले को टेकअप किया, जो पुराने करेक्टर्स से किरदार थे जिनको टारगेट करते रहे थे, उन्होंने फिर इनको उनका नाम लेकर उन्होंने उनकी बैशिंग की और उनको एक्यूज़ किया है, और अपना जो स्टैंड था वो उन्होंने बड़े क्लियर तरीके से उन्होंने पहुँचाया। अब 2-3 चीज़ें इसमें, एक तो ये है कि अब एस्टेब्लिशमेंट क्या करेगी, या खान साहब को इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है, या प्लान बी क्या है एस्टेब्लिशमेंट के पास, क्या है, या ये पीटीआई के पास क्या प्लान बी है, या खान साहब ने ये जो मैसेज अपना दिया है कि इलेक्शन होंगे और जब तो हम बड़ी उसको बहुत बड़ी विक्ट्री के साथ हम उसको जीतेंगे, तो इनके पीछे क्या अब व्हाट इज़ वो कह रहे हैं बिहाइंड द सीन्स। 2-3 चीज़ें, एक तो ये कि खान साहब को एहसास हो चुका है कि साइफर में उनकी बचत नहीं होने वाली, स्पेशली जब उनके अपने पुराने ट्रस्टेड आजम खान साहब प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो हैं वो वादा माफ गवाह बन चुके हैं, और भी 25 के करीब वादा माफ गवाह जो हैं उनका बताया जा रहा है कि वो भी उनके सामने आए कि खान साहब की वो देंगे, और बहुत सारे ऑडियो वीडियोज़ एविडेंसेस भी हैं, कोई रिटर्न भी हैं, कोई उस मिनट्स भी हैं, वो सारा कुछ रिकॉर्ड जो है वो साइफर की प्रोसीडिंग के साथ लगा दिया गया है। और खान साहब को फील हो रहा है कि मैं उसमें उस बेगुनाह हूँ नहीं हूँ, जो भी मेरा स्टांस है, जैसे उन्होंने कहा कि साजिश तो मेरे खिलाफ हुई थी, तो उन लोगों के खिलाफ जो आपको प्रोसिक्यूट करना चाहिए था जो मेरे खिलाफ साजिश कर रहे थे, लेकिन उल्टा वो मुझे आके वो कर रहे हैं, यहाँ पर प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, मुझे सजा दी जा रही है। सो इस बात पे वो कहने लग रहे हैं, इस ट्वीट से लगता है कि उन्हें यह अंदाज़ा है कि अब इसमें मुझे सज़ा मिलेगी, ये तो बचत मेरी नहीं होनी। सो उन्होंने अपना नैरेटिव बनाने के लिए अभी से ये कह दिया है कि मुझे कैसे यहाँ पर विक्टिमाइज किया जा रहा है, मैं विक्टिम हूँ लेकिन मुझे एक मुलजिम या मुजरिम के तौर पर ट्रीट किया जा रहा है, एक चीज़। दूसरा, उन्हें यह लगता है कि जनाब कि अब जब सज़ा तो देनी ही है, इन्होंने मुझे छोड़ना तो है नहीं, कोई चांसेस नहीं मिल रहे, कहीं से दबाव प्रेशर, अमेरिकन भी दबाव डलवा के देखा गया, यूरोपियन भी, उसके बाद ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन, सेनेटर्स, मीडिया, यूट्यूबर सब करके देख लिया, इसके बावजूद भी कहीं पे रिलीफ नहीं मिला उनको, कहीं पे उनको कुछ देखने में नहीं आया कि बड़ा रिलीफ मिला हो या वो जेल से बाहर आ सके हों। लिहाजा अब उन्हें लगता है कि लंबा एक मेरे साथ एक काम होने वाला है, लंबी सज़ा होने वाली है, तो जब लंबी सज़ा होने वाली है डट कर खड़ा किया उसमें रहा, या लोगों को ये मैसेज अगेन क्लियर किया जाएगा। लोग आपको पता बड़ी इस बहादुरी को अप्रिशिएट करते हैं कि जना बंदा जो है फैल लग गया, जेल बैठ रहा सारी में, लेकिन उसने
طاقتور لوگوں کے ساتھ صلح صفائی نہیں کی. بھٹو صاحب کی اور کیا وجہ تھی کہ لوگ آج تک ان کو ایڈمائر کرتے ہیں, ان کی پارٹی بچی ہوئی ہے, ان کی پارٹی کے بعد 3 حکومتیں بنی ہیں, ان کی پارٹی کو ان کی کارکردگیاں دیکھ لیں, کرپشن دیکھ لیں, مال پانی دیکھ لیں, لیڈرشپ دیکھ لیں, تو اس میں تو کوئی نظر نہیں آتا آپ کو جس کو آپ کہہ سکیں کہ جناب کہ ایک بڑا ان کی پرفارمنس بہت زیادہ تھی اور انہوں نے بڑے کوئی کام کیے ہوئے تھے, وہ تو نظر نہیں آتے. وہ سارا بھٹو صاحب کی جو پھانسی ملی تھی اسی کا وہ کھا رہے ہیں, کیونکہ اگین کہا گیا کہ انہوں نے جنرل ضیاء سے صلح نہیں کی تھی, پھانسی لا گئے تھے, صلح نہیں کی تھی. سو ہمارے کلچر میں, ہماری سوسائٹی یا کسی بھی کلچر سوسائٹی میں اس طرح کے لوگ جو ہیں اپنی جان پر کھیل جائیں یا جیلوں میں جا بیٹھیں, پرواہ نہ کریں. جیسے نیلسن منڈیلا کو دیکھ لیں, 28 سال وہ بھی بیٹھے رہے, اگرچہ الزامات کی وہ نیچر بڑی مختلف ہے, میں کسی کے ساتھ کمپیئر نہیں کر رہا کہ کون نیلسن منڈیلا کن الزامات میں گیا, بھٹو صاحب پہ کیا الزامات ہیں, خان صاحب پہ کیا الزامات ہیں. میں یہ آپ کو ویسے بتا رہا ہوں کہ قوم میں یا لوگ پھر ان کو اپنا ہیرو بنا لیتے, پھر ان کے ایکٹس آف امیشن اینڈ کمیشن جو جرائم ہوتے ہیں سو کالڈ, وہ پیچھے چلے جاتے ہو, تو لوگ پھر ان کے سیکریفائس جو ہے اس کو دیکھتے ہوتے. اور خان صاحب کی بات سمجھ یہی ہے کہ اس وقت میں نے یہ اپنا میسج جو ہے اپنے کراؤڈ کو دینا ہے, اپنے فالوورز کو دینا ہے کہ جناب کہ میں ڈٹا ہوں, میں بے شک رات کو سونا پڑے, مجھے تکلیفیں ہو رہی ہیں, مجھے مسئلے ہو رہے ہیں, انہوں نے جسمانی طور پر, فکری طور پر اور ادر چیزوں پہ میں بڑا اسٹرانگ ہو رہا ہوں. شروع میں مشکل ہوئی لیکن اب میں نے ایڈجسٹ کر لیا, اب مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے اور اب مجھے کوئی فکر بھی نہیں ہے, جو ہوتا ہے اس پر وہ ہو جائے. اور کتابیں بھی ان کا کہنا تھا میں پڑھ رہا ہوں, قرآن پاک کا کہا جی وہ میں اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہا ہوں. فیئر انف. اب یہ تو ایک ان کے خان صاحب کی ایک ان کو یہ لگ رہا ہے کہ میری پارٹی جو ہے آگے الیکشنز آ رہے ہیں تو یہ کیسے الیکشن لڑے گی. اس کا کوئی خان صاحب نے اس میں کوئی جواب نہیں دیا, جو مجھے لگتا ہے کہ دیٹ وڈ بی بگ پرابلم. جو کل والے ویلاگ بھی میں نے کہا تھا کہ آپ کی اگر خان صاحب کو ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں, سزا 14 سال ہوتی ہے, تو وہ پھر نہ الیکشن لڑ سکتے ہیں اور سب سے بڑھ کر وہ پارٹی کے ٹکٹس پہ سگنیچر بھی نہیں کر سکیں گے, کسی اور کو کرنے پڑیں گے. اگر آپ کسی اور کو چیئرمین نہیں بنائیں گے پارٹی کا, فیسیٹنگ ہی صحیح, وقتی طور پر نگران ہی صحیح, تو آپ کو پارٹی کے ٹکٹ پی ٹی کے اس سے جاری نہیں ہو سکیں گے. پھر آپ آزاد کھڑا کرنے پڑیں گے اور کہنا پڑے گا کہ فلاں امیدوار ہیں جو ہمارے آزاد ہیں, پھر کل کو وہ آپ کی پارٹی میں جیسے تیسے شامل ہیں. پھر آپ کو یہ پلان بی جو ہے نا یہ کرنا پڑے گا. اگر خان صاحب اپنے علاوہ کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتے, کسی کو وہ نہیں بنانا چاہتے, چیئرمین اپنی جگہ نہیں بنانا چاہتے, مطلب بشرا بیگم صاحبہ کو بنا سکتے تھے, حامد خان صاحب کو بنا سکتے تھے, یا جس کو بھی وہ اپنا سمجھیں کہ وہ میرے لیے لویل ہے, وہ اپنی بہن علیمہ خان کو بنا سکتے تھے. اب ان میں سے دیکھتے ہیں کسی کو بناتے ہیں نہیں بناتے. نصرت بھٹو صاحبہ کو تو بنایا تھا انہوں نے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے. بعد میں ہم نے دیکھا نواز شریف صاحب نے بھی ان کو بنا دیا تھا, ان کو شہباز شریف صاحب کو. سو دیر آر اب مینی ایگزامپل. لیکن اس وقت خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ کسی پر وہ بھروسہ نہیں کرتے, وہ اپنی ہی وہ ساری چیزیں خود کرنا چاہتے ہیں جو نظر بھی آ رہے ہیں. ایک چیز. اب دوسرا یہ ہے کہ انہیں لگ رہا ہے کہ آگے الیکشن آ رہے ہیں, اور اس وقت میں نے اپنے ورکرز کو, اپنی ٹیم کو, وہ جو ڈیمورلائزڈ ہیں, بہت سارے لوگ چھوڑ گئے ہیں, انٹرویوز آ رہے ہیں, عثمان ڈار کا آیا, صداقت عباسی کا آیا, اور میری ایک اور خبر چلیں آپ سے شیئر کرتے جائیں, خاور منیکا صاحب کا بھی انٹرویو بہت جلد آنے والا ہے. خاور منیکا صاحب جو ہیں وہ جو بشرا بیگم صاحبہ کے پہلے ان کے سابق ان کے ہسبینڈ ہیں, میری اطلاع یہ ہے کہ وہ بھی بہت سارے انکشافات جو ہیں وہ کرنے والے ہیں, جو خان صاحب کے لیے یا بشرا بیگم صاحبہ کے لیے اتنے زیادہ پلیزنٹ نہیں ہوں گے, اور وہ بہت ساری اندر کی باتیں, اندر کی چیزیں وہ بتانے والے ہیں. جو میری اطلاع ہے کچھ دنوں تک وہ شاید اب جو خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اس کے رسپانس کے طور پر وہاں سے بھی ایک جوابی ایک وہ جو آ سکتا ہے, جواب آ سکتا ہے. وہ خاور منیکا صاحب گرفتار ہیں, اور جیسے میں نے کہا میری اطلاع یہ ہے کہ ان کے پاس بہت ساری انفارمیشن ہے, بہت ساری چیزیں وہ جانتے ہیں بشرا بیگم صاحبہ کے حوالے سے اور عمران خان صاحب کے حوالے سے. آنے والے دنوں میں وہ بھی سامنے آئے کہ جس سے لیگلی طور پر, میں یہ نہیں کہہ رہا اس ملک میں morality کے تو ہمارے مسئلے نہیں ہیں, نہ یہ ملک morality پہ چلتا ہے تو نہ کرپشن پہ چلتا ہے, یہ تو ہمارے مسئلے نہیں ہیں, آپس کی بات ہے. تو لہٰذا لیگل ایشو بہت سارے پیدا ہو سکتے ہیں. کیسز آلریڈی خان صاحب پر چل رہے ہیں, ان پہ مقدمے ایک دو چل رہے ہیں بشرا صاحبہ پہ اور خان صاحب پہ, کہ انہوں نے شاید جو ٹینیور تھی, پیریڈ تھا پورا کیے بغیر سے نکاح کیا گیا, اس پہ بہت ساری چیزیں خاور منیکا صاحب جو ہے نا وہ کہہ سکتے ہیں, جو میری اطلاع ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ وہ اپنا اب خان صاحب نے تو جو ان کو جواب دینا تھا دے دیا ہے, وہاں سے کیا جواب آتا ہے. ایک چیز تو یہ. دوسرا یہ ہے کہ اس کو اسٹیبلشمنٹ کو بھی دیکھنا ہوگا کہ ہم نے اتنا سارا کچھ کر کے دیکھ لیا, خان صاحب نے جھکے ہیں نہ بکے ہیں, نہ انہوں نے کمپرومائز کیا ہے, بلکہ رادر ایک اسٹرانگ میسج اپنی ٹیم کو بھیجا, جس نے یقینی طور پر ان کے جو فالوورز ہیں ان میں ایک نئی زیل, نیا پیشن, نیا جذبہ ضرور انہوں نے انڈکٹ کیا ہوگا, ان میں گیا ہوگا کہ خان صاحب اگر جیل کی سختیاں, کیونکہ کہا جاتا تھا کہ خان صاحب جیل کی سختیاں نہیں برداشت کر سکیں گے, پھر ان پہ الزامات لگتے تھے کہ رات کے مشغلے کچھ اور ہیں, لہٰذا کتنے دنوں تک مشغلوں کو بغیر رہ سکیں گے, 3 دنوں میں دماغ ٹھکانے پر آ جائے گا. لگتا جو ہے کہ خان صاحب کا دماغ تو ان کے بقول جو ٹھکانے پر لانا چاہ رہے تھے وہ تو ٹھکانے پہ نہیں ہے, بلکہ زیادہ ہیلدی, زیادہ اسٹرانگ, زیادہ
ڈیفینٹ ہو گیا ہے. سو وہ جو لوگ سارے ان کو ہینڈل کر رہے ہیں، ڈیل کر رہے ہیں، اب وہ کیا کریں گے؟ خان صاحب پہ سختیاں کریں گے، ان پہ، ان کے ملنے والوں پہ کریں گے، یا اس کے بعد جو ان کے قریبی لوگ ہیں ان کے خلاف کیسز کی سپیڈ بڑھائی جائے گی. خان صاحب کو سیفر کیس میں زیادہ جلدی سے پروسیس کر کے ان کو ڈسکوالیفائی کر کے پارٹی کو ٹوٹل سائڈ پہ کر دیا جائے گا کہ خان صاحب تو اب نہ الیکشن لڑ سکتے ہیں نہ ٹکٹ جاری کر سکتے ہیں. اب آئیں بتائیں طریق انصاف جو ہے کس کے ساتھ چلے گی؟ یا لوگوں کو چھڑوانے کا وہ جو ان کے آ رہے تھے کہ ہم چھوڑ رہے ہیں پارٹی کو، یا بہت سارے لوگوں نے اپنی ویڈیوز دی تھیں، اس کا پروسیس تیز کیا جائے، خان صاحب کو فردر ایسولیٹ کیا جائے. لیکن ان کے باوجود عمران خان کا جو میسج تھا وہ اپنے میرا خیال فالوورز کے لیے، پارٹی کے لیے تھا کہ میں وہیں پہ قائم ہوں اور ہم جو اگلا الیکشن ہے ڈٹ کر ہم اس کو لڑیں گے اور جیتیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اگلے الیکشن تک خان صاحب کو جانے دیا جائے گا؟ جو میں بار بار بات کہتا ہوں، خان صاحب ابھی اس پہ بات نہیں کر رہے، لیکن کسی سٹیج پہ انہیں یہ فیصلے لینے پڑیں گے کہ معاملہ جو ہے اب مزید آج والے اس ان کے ٹویٹ اور میسج کے بعد، جیسے میں نے کہا، ان کی پارٹی کو نئی زندگی تو ضرور دے گا، نیا ان میں جذبہ بھی آئے گا، ورکر میں، فالورز میں، یا کسی حد تک جو پارٹی لیڈرشپ اس وقت وہ تتر بتر ہوئی ہے، بھاگی ہوئی ہے، مفرور ہے، کدھر ہیں، کہاں پہ ہیں، ان کو بھی تھوڑا سا حوصلہ ملے گا کہ خان صاحب جیل میں ڈٹے ہوئے ہیں تو ہمیں بھی ذرا ڈٹ جانا چاہیے، مشکلیں کچھ عرصے کے لیے دیکھنا ہوگا. بہرحال خان صاحب نے اپنے پتے کارڈ انہیں شو کر دیے، ورکر کو میسج بھیج دیا ہے کہ میں ابھی ون مین اسٹینڈنگ، ون مین آرمی، یا میں کل ہی کافی ہیں جو وہ فخر سے صاحب کو کہتے تھے، وہ ڈٹے ہوئے. دیکھنا یہ ہے کہ دوسری سائڈ جو ہے اسٹیبلشمنٹ وہ اب پلان بی کیا لاتی ہے کہ خان صاحب کے اس میسج کے بعد کہ اگر وہ اب تک خان صاحب کو نہیں توڑ سکے تو اب مزید توڑنے کے لیے پارٹی تو جو حشر نشر ہو ہمارے سامنے، خان صاحب کو توڑنے کے لیے وہ مزید کیا کر سکتے ہیں. میرا تو یہ ہے کہ خاور ملیکا صاحب کچھ نہ کچھ اپنی زمبیل جو ہے وہ عمر و یار والی زمبیل جو ہم نے پڑھی تھی اس میں سے کچھ نہ کچھ نکال کر وہ دیں گے. لیٹس ویٹ اینڈ سی.